لا إله إلا الله محمد. گلوں میں رنگ بھرے باد نوبہار چلے، گلوں میں رنگ بھرے باد نوبہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے۔ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ تحریر سے ممکن ہے نہ تقریر سے ممکن، تحریر سے ممکن ہے نہ تقریر سے ممکن، وہ کام جو انسان کا کردار کرے ہے، وہ کام جو انسان کا کردار کرے ہے۔ وہ آئیں گھر میں ہمارے خدا کی قدرت ہے، وہ آئیں گھر میں ہمارے خدا کی قدرت ہے، کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں، کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں۔ یہ بزم میں ہے یہاں کوتاہ دستی میں ہے محرومی، یہ بزم میں ہے یہاں کوتاہ دستی میں ہے محرومی، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے۔ ہمارا آپ کا پینا نہیں پینا اسی کا ہے، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے۔ تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، نہ صاحب کشاف۔ یقی محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم، یقی محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہیں یہ مردوں کی شمشیریں، جہاد زندگانی میں ہیں یہ مردوں کی شمشیریں۔ وہ دانائے سبل ختم الرسل مولا کل جس نے، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولا کل جس نے، غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا، غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا۔ قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، پھر کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے، پھر کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے۔ نالے بلبلے شیدا تو سنا ہنس ہنس کر، نالے بلبلے شیدا تو سنا ہنس ہنس کر، اب جگر تھام کے بیٹھو میری باری آئی، اب جگر تھام کے بیٹھو میری باری آئی۔